Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear watchers. Today we came back with a new and very important topic about the marriage life of our holy prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watch this video with us. Friend, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद निकाह क्यों? एक प्रोफेसर साहब लिखते हैं कि काफ़ी अरसा पहले की बात है कि जब मैं लियाकत मेडिकल कॉलेज जाम शोरों में सर्विस कर रहा था तो वहाँ लड़कों ने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस मुनक्कद कराई और तमाम असातिज़ा कराम को मदऊ किया। चुनांचे मैंने डॉक्टर इनायतुल्लाह जोखियो जो हड्डी जोड़ के माहिर थे के हमरा इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। इस नशिस्त में इस्लामियात के एक लेक्चरार ने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्राइवेट जिंदगी पर मुफस्सल बयान किया तो आपकी एक एक शादी की तफसील बताई कि ये शादी क्यों की और इससे उम्मत को क्या फायदा हुआ। ये बयान इतना मौसर था कि हाज़रीन मजलिस ने इसको बहुत सराहा। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर हम दोनों जब जाम शोरों के से हैदराबाद जरिए कार आ रहे थे तो डॉक्टर इनायतुल्लाह जोखियो ने अजीब बात की। उसने कहा, आज रात में दोबारा मुसलमान हुआ हूँ। मैंने तफसील पूछी तो उन्होंने बताया कि 8 साल कबल जब वो FRCS के लिए इंग्लिस्तान गए तो कराची से इंग्लिस्तान का सफर काफी लंबा था। हवाई जहाज में एक एयर होस्टेस मेरे साथ आकर बैठ गई। एक दूसरे के हालात से आगाही के बाद उस औरत ने मुझसे पूछा कि तुम्हारा मजहब क्या है। मैंने बताया इस्लाम। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पूछा तो मैंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया। फिर उस लड़की ने सवाल किया, क्या तुमको मालूम है कि तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां की थी। मैंने लाइल्मी जाहिर की तो उस लड़की ने कहा, ये बात हक और सच है। उसके बाद उस लड़की ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में माअज़ल्लाह नफसानी ख्वाहिशात के गलबे के अलावा 2-3 दीगर इल्जामात लगाए। जब मैं 8 साल बाद वापस पाकिस्तान आया तो हड्डी जोड़ का माहिर बनकर लियाकत मेडिकल कॉलेज में काम शुरू किया। यहाँ भी मेरी वही आदत रही। आज रात इस लेक्चरार का बयान सुनकर मेरा दिल साफ हो गया और मैंने फिर से कलमा पढ़ा है। गौर कीजिए, एक औरत के चंद कलमात ने मुसलमान को कितना गुमराह किया और अगर आज डॉक्टर इनायतुल्लाह का ये बयान ना सुनता तो पता नहीं मेरा क्या बनता। इसकी वजह हम मुसलमानों की लाइल्मी है। हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुतालिक ना पढ़ते हैं ना जानने की कोशिश करते हैं। कई मीटिंग्स में जब कोई ऐसी बात करता है तो मुसलमान कोई जवाब नहीं देते, टाल देते हैं, जिससे एतराज करने वालों के हौसले बुलंद हो जाते हैं। इसलिए बहुत अहम है कि हम इस मौजू का मुताला करें और मौके पर हकीकत लोगों को बताएं। मैं एक दफ़ा भावलपुर से मुल्तान बजरिया बस सफ़र कर रहा था कि एक आदमी लोगों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियों के बारे में गुमराह कर रहा था। मैंने उससे बात शुरू की तो वो चुप हो गया और बाकी लोग भी इधर उधर हो गए। लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस की खातिर जानें कुर्बान की हैं। क्या हमारे पास इतना वक्त नहीं कि हम इस मौजू के सीधा नुकात को याद कर लें और मौके पर लोगों को बताएं। इस बात का एहसास मुझे एक दोस्त डॉक्टर ने दिलाया जो इंग्लिस्तान में होते हैं और यहाँ एक जमात के साथ आए थे। इंग्लिस्तान में डॉक्टर साहब के काफ़ी दोस्त दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। वो इनको इस मौजू पर सही मालूमात फराहम कर रहे थे। उन्होंने सीधा नुकात बताए। जो इतवार के दिन डॉक्टर साहब अपने दोस्तों के जरिए गिरजाघर चले जाते हैं, वहाँ अपना तारुफ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ कराते हैं। ईसाई लोग खास कर मस्तूरात आपकी शादियों पर एतराज़ करती हैं। डॉक्टर साहब जो जवाबात देते वो दर्ज झेल हैं। नंबर 1, मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलम शबाब में 25 साल की उम्र में यानी एक सन रसीदा बेवा खातून हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से शादी की। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 40 साल थी और जब तक हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिंदा रहीं आपने दूसरी शादी नहीं। 50 साल की उम्र तक आपने एक बीवी पर कनात किया। अगर किसी शख्स में नफसानी ख्वाहिशात का गलबा हो तो वो आलम शबाब के 25 साल एक बेवा खातून के साथ गुजारने पर इक्तफा नहीं करता। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात के बाद मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किए। फिर इस मजमे से डॉक्टर साहब ने सवाल पूछा कि यहाँ बहुत से नौजवान बैठे हैं, आप में से कौन जवान है जो 40 साल की बेवा से शादी करेगा? सब खामोश रहे। डॉक्टर साहब ने उनको बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया है। फिर डॉक्टर साहब ने सबको बताया कि जो 11 शादियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हैं सिवाय एक के बाकी सब बेगान थी। ये सुनकर सब हैरान हो गए। फिर मजमे को बताया कि जंग ओहद में 70 सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो शहीद हुए। निसफ से ज़्यादा घराने बेआसरा हो गए। बेवगान और यतीमों का कोई सहारा ना था।
اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیوگان شادی کرنے کو کہا۔ لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نمبر 2 حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 3 حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نمبر 4 حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختلف اوقات میں نکاح کیے۔ آپ کی دیکھا دیکھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیوگان سے شادیاں کی، جس کی وجہ سے بے آسرا خواتین کے گھر آباد ہو گئے۔ نمبر 5 عربوں میں کثرت ازواج کا رواج تھا۔ دوسری شادی کے ذریعے قبائل کو قریب لانا اور اسلام کے فروغ کے مقصد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیش نظر تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ عربوں میں دستور تھا کہ جو شخص ان کا داماد بن جاتا ان کے خلاف جنگ کرنا اپنی عزت کے خلاف سمجھتے۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شدید ترین مخالف تھے، مگر جب ان کی بیٹی ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح ہوا تو یہ دشمنی کم ہو گئی۔ ہوا یہ کہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع میں مسلمان ہو کر اپنے مسلمان شوہر کے ساتھ حبشہ ہجرت کر گئی، وہاں ان کا خاوند نصرانی ہو گیا۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے علیحدگی اختیار کی اور بہت مشکلات سے گھر پہنچی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان کی دلجوئی فرمائی اور بادشاہ حبشہ کے ذریعے ان سے نکاح کیا۔ نمبر 6 حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا والد قبیلہ معتلق کا سردار تھا۔ یہ قبیلہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان رہتا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قبیلے سے جہاد کیا اور اس کا سردار مارا گیا۔ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قید ہو کر حضرت صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آئیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ کر کے سردار کی بیٹی کا نکاح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کر دیا اور اس نکاح کی برکت سے اس قبیلے کے 100 گھرانے آباد ہوئے اور سب مسلمان ہو گئے۔ نمبر 7 خیبر کی لڑائی میں یہودی سردار کی بیٹی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قید ہو کر ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آئیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورے سے ان کا نکاح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کرا دیا۔ نمبر 8 اسی طرح میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کی وجہ نجد کے علاقے میں اسلام پھیلا۔ ان شادیوں کا مقصد یہ بھی تھا کہ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب آ سکیں، اخلاق کے نبی کا مشاہدہ کر سکیں تاکہ انہیں راہ ہدایت نصیب ہو۔ نمبر 9 حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ آپ پہلے مسیحی تھیں اور ان کا تعلق ایک شاہی خاندان سے تھا۔ ان کو بازنطینی بادشاہ شاہ مکوکس نے بطور ہدیہ کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقدس میں۔ نمبر 10 حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح متبنی کی رسم توڑنے کے لیے کیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متبنی منہ بولے بیٹے کہلائے تھے۔ ان کا نکاح حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا۔ مناسبت نہ ہونے پر حضرت زید رضی اللہ عنہ نے انہیں طلاق دے دی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نکاح کر لیا اور ثابت کر دیا کہ متبنی ہرگز حقیقی بیٹے کے ذیل میں نہیں آتا۔ نمبر 11 اپنا کام جاری رکھتے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ علوم اسلامیہ کا سرچشمہ قرآن پاک اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک کا ہر ایک پہلو محفوظ کرنے کے لیے مردوں میں خاص کر اصحاب صفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ عورتوں میں اس کام کے لیے ایک جماعت کی ضرورت تھی۔ ایک صحابیہ سے کام کرنا مشکل تھا۔ اس کام کی تکمیل کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی نکاح کیے۔ آپ نے حکماً ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا تھا کہ ہر اس بات کو نوٹ کریں جو رات کے اندھیرے میں دیکھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت ذہین، زیرک اور فہیم تھیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نسوانی احکام و مسائل کے متعلق آپ کو خاص طور پر تعلیم دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا 45 سال تک زندہ رہیں اور 2210 احادیث آپ رضی اللہ عنہا سے مروی ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کسی مسئلے میں شک ہوتا ہے تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو اس کا علم ہوتا۔ اسی طرح حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا کی روایت کی تعداد 368 ہے۔ ان حالات سے ظاہر ہوا کہ ازواج مطہرات رضی اللہ عنہا کی گھر عورتوں کی دینی درسگاہیں تھیں، کیونکہ یہ تعلیم قیامت تک کے لیے تھی
اور ساری دنیا کے لیے تھیں اور ذرائع ابلاغ محدود تھے، اس لیے کتنا جان فشانی کے ساتھ یہ کام کیا گیا ہوگا اس کا اندازہ آج بھی نہیں لگایا جا سکتا۔ آخر میں ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ یہ بیان میں گرجو میں لوگوں کو سناتا ہوں اور وہ سنتے ہیں، باقی ہدایت دینا تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر پڑھے لکھے مسلمان ان نکات کو یاد کر لیں اور کوئی بدبخت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر حملہ کرے تو ہم اس کا دفاع کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے اور عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ So friends, I hope you learned from this video and able to say what is the reason behind and what Holy Prophet want to teach us. Stay tuned with us for many interesting information. Like, subscribe and share with your friends and family. Thank you. Allah Hafiz.